वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 8 के लिए उर्दू गुलदस्ता बुक के पूरी ही बुक के 1 से लेकर 9 तक सभी चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर इस एक ही वीडियो में समझाऊंगी, ताकि जिन बच्चों की एग्ज़ाम की तैयारी नहीं हो पाई है वो जल्द से जल्द अपने एग्ज़ाम की तैयारी को अच्छे से पूरा कर सकें। अलग अलग वीडियो देखकर उनका टाइम वेस्ट ना हो। वैसे तो इस बुक के सभी चैप्टर्स आपको इस चैनल की प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर मैं आपको सभी चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर पढ़ाऊँगी एग्ज़ाम के लिए एक ही वीडियो में। सबक नंबर 1 का नाम है लिलीपुट का सफ़र। इस सबक को इंग्लिश में पहले जोनाथन स्विफ्ट ने लिखा था और इस सबक का उर्दू में तर्जुमा अहमद खां खलील ने किया था। इस सबक के अंदर गुलिवर की यात्रा के बारे में, गुलिवर के सफ़र के बारे में बताया गया है कि उसने किस किस तरह से सफ़र किया था और वो किन किन लोगों से मिला था अपने सफ़र के दौरान। तो सवाल नंबर 1 है, गुलिवर कौन था और वह क्या करता था? जवाब, गुलिवर शुमाली इंग्लिस्तान के शरीफ और गरीब ख़ानदान से था। वह बहरी जहाज़ एंटीलोप पर नौकरी करता था। एंटीलोप नाम याद रखना, एंटीलोप पर नौकरी करता था। सवाल 2, गुलिवर को समुद्री जहाज़ में क्या क्या दिक्कतें पेश आई? जवाब, जब गुलिवर जहाज़ पर रवाना हुआ तो उसे बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ा। समुद्र में तूफ़ान आया। एक दिन तेज़ हवा के झोंकों ने जहाज़ को किसी और तरफ धकेल दिया और ये लोग तस्मानिया के शुमाल में जा पहुँचे। इस तूफ़ान में सख्त मुश्किलात और ख़राब ग़िज़ा की वजह से 12 आदमी फौत हो गए, यानी कि मर गए, और तेज़ बारिश की वजह से जहाज़ चट्टान से टकरा गया और जहाज़ के पैंधे में सुराख हो गया। सवाल 3, खुश्क ज़मीन पर गुलिवर को कौन लोग मिले और उसने क्या महसूस किया? जवाब, खुश्क ज़मीन पर गुलिवर को नन्हे सिपाही यानी कि बालिश्तिये मिले। कुछ देर आराम करने के बाद गुलिवर नींद से बेदार हुआ तो उसे शोर सुनाई दिया और महसूस किया कि उसके तमाम बदन पर चींटियाँ सी रेंग रही हैं और रेंगती हुई ये चींटियाँ उसके चेहरे पर भी आ गई हैं। सवाल नंबर 4, नन्हे सिपाहियों ने गुलिवर के साथ क्या सलूक किया? नन्हे सिपाहियों ने ज़मीन में कीले ठोककर गुलिवर के बाल उनसे बांध दिए और गुलिवर पर तीर बरसाए। सवाल 5, लंबे कोट वाले आदमी की तकरीर का गुलिवर ने क्या मतलब समझा? जवाब, लंबे कोट वाले आदमी की तकरीर का गुलिवर ने यह मतलब समझा कि वे कह रहा था कि अगर तुम हमारे हुक्म की तामील करोगे, अगर तुम हमारा हुक्म मानोगे तो हम तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचाएंगे, और अगर भागने की कोशिश की तो हम तुम्हें मार डालेंगे। सवाल नंबर 6, गुलिवर के बदन पर नन्हे सिपाहियों ने क्या किया? जवाब, गुलिवर के बदन पर नन्हे सिपाहियों ने रक्स यानी कि नाच गाने की महफिल मुनअक़द की और ऊँची आवाज़ में हैगे दोगल के नारे लगाए। अब मैं आपको सबक नंबर 2 के टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर पढ़कर बताती हूँ। तो सबक नंबर 2 है हिंदुस्तान जन्नत निशान। इस सबक को लिखा है सुहालिया आबिद हुसैन ने। इस सबक में जो मुसन्निफ़ा है सुहालिया आबिद हुसैन सियाहत यानी कि सफ़र करने की शौकीन थी और अपने हस्बैंड से शादी के बाद सफ़र करने की, सियाहत करने की फरमाइश करती हैं। जिस जिस जगह पर वे गई थी उस जगह के बारे में वो इस चैप्टर के अंदर बताती हैं। तो टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर है। सवाल नंबर 1, शादी के बाद मुसन्निफ़ा ने अपने शौहर से क्या फरमाइश की? शादी के बाद मुसन्निफ़ा ने अपने शौहर से सियाहत की फरमाइश की। सवाल 2, मुसन्निफ़ा ने कश्मीर में किन मकामात की सैर की? जवाब, मुसन्निफ़ा ने कश्मीर में पामपुर, सोनमर्ग, पूसमर्ग, मानसबंद झील, अच्छाबल, कुकरनाग, अनंतनाग की सैर की। पहलगाम, चंदनवाड़ी, गुलमर्ग, गेटवे ऑफ इंडिया, जुहू चौपाटी, मरीन ड्राइव, हैंगिंग गार्डन से भी लुत्फ़अंदोज़ हुई। सवाल नंबर 3, ताजमहल को देखकर मुसन्निफ़ा ने क्या महसूस किया? ताजमहल देखकर इंसान पर जादू सा हो जाता है। मोहब्बत और हकीकत का ये शाहकार जिस तरह दिल में बस जाता है उसे महसूस किया जा सकता है, बयान नहीं। सवाल नंबर 5, मुसन्निफ़ा हैदराबाद के कौन कौन से मकामात से मुतासिर हुई? मुसन्निफ़ा हैदराबाद के उस्मानिया यूनिवर्सिटी, सागर, गोलकुंडा का किला, सालार जंग म्यूज़ियम, मसाजिद और इमाम बाड़े से मुतासिर हुई। अब सबक नंबर 3 के टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर हैं। सबक का नाम है सिंदबाद जहाज़ी का दूसरा सफ़र, जो कि अलिफ लैला से लिया गया है। अलिफ लैला अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। अलिफ के मायने हैं 1000 और लैला के मायने हैं एक रात के, यानी कि 1001 रात। तो ये अलिफ लैला के अंदर
بہت سارے قصے کہانیوں کی بہت ساری سیریز ہیں، تو اسی سیریز کا ایک پارٹ سندباد جہازی کا دوسرا سفر ہے۔ تو اس میں بھی سفر کے دوران سندباد جہازی کو کیا کیا پرابلمز ہوئی، ان سب باتوں کو بیان کیا گیا ہے۔ سوال نمبر 1، سندباد جہازی نے دوسرا سفر کیوں شروع کیا؟ سندباد جہازی کا دل بار بار یہ کہتا ہے کہ سفر کرو، سفر میں فائدے ہی فائدے ہیں، نئے نئے شہر دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ اگر کسی شہر میں کوئی نایاب چیز مل گئی تو آدمی اسے دوسرے شہر میں بیچ کر لاکھوں کما سکتا ہے۔ سوال نمبر 2، جزیرے یعنی کہ آئلینڈ کی سیر کرتے ہوئے سندباد نے کیا کیا دیکھا؟ جواب، جزیرے کی سیر کرتے ہوئے سندباد جہازی نے سفید گنبد کی طرح ایک چیز دیکھی جو کہ ایک بڑا انڈا تھا۔ شام ہونے پر اس نے آسمان پر ایک بڑا کالا ٹکڑا دیکھا۔ جب وہ ٹکڑا قریب آ کر نیچے اترنے لگا تو سندباد گھبرا کر پیچھے ہٹ گیا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ ٹکڑا گنبد پر اس طرح آ گرا کہ گنبد نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ سوال نمبر 3، جزیرے میں گوشت کے ٹکڑے گرنے پر سندباد کو کیا بات یاد آئے؟ جواب، اس نے سن رکھا تھا کہ کسی جزیرے کی ایک وادی میں ہیرے کی کان ہے۔ سوداگر اس وادی میں گوشت کے بڑے بڑے ٹکڑے پھینکتے ہیں، ان سے ہیرے چپک جاتے ہیں۔ بڑے بڑے گدھ آ کر ان ٹکڑوں کو اپنے پنجوں میں اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ سوداگر گدھ کو اڑا کر گوشت کے چپکے ہوئے ہیرے نکال کر لے جاتے ہیں۔ جزیرے سے سندباد جہازی کس ترکیب سے نکلا تھا؟ جواب، سندباد جہازی نے ہیروں سے بھری پگڑی اپنی کمر سے کس کر باندھ لی اور گوشت کے ایک بڑے ٹکڑے کو پگڑی کے ایک سرے سے اپنی پیٹھ پر باندھ لیا اور زمین پر اوندھا لیٹ گیا۔ کچھ دیر بعد ایک بڑا گدھ گوشت کے ٹکڑے کو اپنے پنجوں میں لے اڑا۔ جیسے ہی گدھ گھونسلے میں پہنچا، سندباد جہازی نے اپنے آپ کو گوشت کے ٹکڑے سے الگ کر لیا۔ اس طرح سندباد جہازی جزیرے سے باہر نکلا۔ سوال نمبر 5، سوداگر نے سندباد کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ جواب، سوداگر نے سندباد کی خوب خاطر تواضع کی اور اس سے ایک بھی ہیرا نہیں لیا، بلکہ سندباد کے بغداد جانے کا انتظام کرایا۔ اس سوداگر کی مہربانی سے سندباد جہاز پر سوار ہو کر بغداد پہنچا۔ سبق نمبر 4 کی ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر۔ سبق نمبر 4 کا نام ہے مجھے میرے بزرگوں سے بچاؤ، جسے لکھا ہے کنہیا لال کپور نے۔ تو اس چیپٹر میں مصنف اپنے بزرگوں کے بے انتہا پیار اور محبت سے اپنے آپ کو بہت زیادہ بندھا ہوا محسوس کرتے ہیں، تھوڑی بھی آزادی محسوس نہیں کرتے ہیں، اتنی پابندیوں سے وہ پریشان ہو گئے ہیں۔ تو ان سبھی باتوں کو اسی چیپٹرز میں بتایا گیا ہے کہ بزرگوں کو چھوٹے بچوں کو بھی جینے کا موقع دینا چاہیے، انہیں اپنے من مرضی کے کام کر لینے دینے چاہیے، اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ تو ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں۔ سوال نمبر 1، بزرگوں کی زیادہ نصیحتوں سے بچوں کو کیا نقصان ہوتا ہے؟ جواب، کسی بھی چیز کا حد سے زیادہ گزر جانا برا ہوتا ہے، چاہے وہ لاڈ پیار کیوں نہ ہو۔ اس لیے بزرگوں کی زیادہ نصیحتوں سے بچے تنگ آ جاتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ بزرگ ان پر پابندیاں عائد کر رہے ہیں۔ سوال نمبر 2، مصنف کی دادی نے اسے کہاں جانے سے منع کرتی تھی؟ مصنف کی دادی پرانی سرائے کے کنویں اور مندر کے پاس والے پیپل کے نیچے کھیلنے سے منع کرتی تھیں۔ سوال نمبر 3، مصنف کے پتا جی کا کیا تکیہ کلام تھا؟ مصنف کے پتا جی کا تکیہ کلام نالائق تھا۔ سوال 4، مصنف کے بڑے بھائی کے چھوٹے بچوں کے بارے میں کیا خیال تھا؟ ان کا کہنا تھا کہ جو چیزیں بڑوں کے لیے بے ضرور ہیں وہ چھوٹوں کے لیے مضر ہیں، یعنی کہ بہت زیادہ نقصان دہ ہیں۔ سوال نمبر 5، مصنف کی بھابھی اور بہن کے کیا کیا شوق تھے؟ جواب، مصنف کی بھابھی افسانہ لکھنے اور جاسوسی ناول پڑھنے کی شوقین ہے اور بڑی بہنوں کو گانے بجانے کا شوق ہے۔ سوال نمبر 6، مصنف کی بھابھی کون سے ناول منگواتی تھی؟ مصنف کی بھابھی چالاک چور، پھرتیلا ڈاکو، نقاب پوش، پراسرار قلعہ جاسوسی ناول منگواتی تھی۔ اب ہے سبق نمبر 5۔ سبق نمبر 5 کا نام ہے چند مناظر قدرت، جسے لکھا ہے ابن انشا نے۔ اس سبق میں مصنف نے قدرت کے مناظر کے ذریعے سے لوگوں پر طنز کیا ہے اور قدرتی مناظر کو بڑے ہی مزاحیہ انداز کے اندر بیان کیا ہے۔ تو ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں۔ سوال نمبر 1، آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا کیا مراد ہے؟ جواب، آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا سے مراد ایک مصیبت سے چھٹکارا پانے کے لیے دوسری مصیبت میں گرفتار ہونا۔ سوال نمبر 2، ستاروں کی کثرت سے گمان ہوتا ہے جیسے میٹرک کا رزلٹ شائع ہوا ہو۔ ستاروں کی کثرت اور میٹرک کے رزلٹ میں کیا بات یکساں ہے، یعنی کہ کیا بات ایک جیسی ہے ستاروں کی کثرت اور میٹرک کے رزلٹ میں؟ تو جواب میں لکھو گے ستاروں کی کثرت اور میٹرک کے رزلٹ میں یہ یکسانیت ہے کہ آسمان پر تاروں کی کثرت دیکھ کر گمان ہوتا ہے جیسے میٹرک کا رزلٹ شائع ہوا ہو اور طالب علموں کا ہجوم
اپنا رزلٹ پانے کے لیے بے چین ہوں۔ سوال نمبر 3، مصنف نے اپنے خاص مزاحیہ انداز میں چاند کے کیا مصرف بتائے ہیں؟ جواب، مصنف نے اپنے خاص مزاحیہ انداز میں کہا ہے کہ شاعر اپنی شاعری کے ذریعے چاند سے باتیں کر لیتے ہیں۔ چاند عید اور بقرعید کا پیغام لاتا ہے اور چاند کی روشنی لالٹین کا بھی کام کر دیتی ہے۔ سوال نمبر 4، اپنی اونچائی پر اترانے والے پہاڑوں اور انسانوں کا کیا انجام ہوتا ہے، یعنی کہ گھمنڈ کرنے والے لوگوں کا؟ تو جواب میں لکھو گے، ایسے پہاڑ جو اپنی اونچائی پر اتراتے ہیں، ان پہاڑوں کو کاٹ کر سڑکوں پر بچھا دیا جاتا ہے، جوتوں سے روندا جاتا ہے اور کچھ پتھروں کو کاٹ کر چکی میں پیس کر سرما بنا دیا جاتا ہے۔ اسی طرح جو لوگ اپنی اونچائی پر اتراتے ہیں، اپنی بڑائی پر غرور کرتے ہیں، ایک دن ان کا سارا گھمنڈ مٹی میں مل جاتا ہے اور انہیں پچھتانا پڑتا ہے۔ سوال نمبر 5، ابن انشا نے ہوا کو عجیب چیز کیوں کہا ہے؟ ابن انشا نے ہوا کو عجیب چیز اس لیے کہا ہے کیونکہ ہوا آگ کو جلا دیتی ہے تو چراغ کو بجھاتی ہے۔ جہاز اسی سے چلتے ہیں اور اسی سے ڈوبتے ہیں، ہوا سے۔ پتہ ہوگا کہ جہاز ہوا سے چلتے ہیں اور پھر زیادہ ہوا چلنے سے ڈوب بھی جاتے ہیں۔ سوال نمبر 6، ابر کو اپنی مرضی کا مالک کیوں کہا گیا ہے؟ ابر جس کھیتی پر چاہتا ہے برس جاتا ہے، کبھی تو بے ضرورت ہی برس جاتا ہے، جہاں ضرورت ہو وہاں لوگ ترستے رہ جاتے ہیں، اس لیے ابر کو اپنی مرضی کا مالک کہا گیا ہے۔ اب سبق نمبر 6 ہے۔ سبق نمبر 6 کا نام ہے اردو کا ایک انوکھا ادیب، ابن صفی۔ ابن صفی نے اردو زبان کو فروغ دینے میں بہت بڑا رول ادا کیا ہے۔ تو ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر پڑھ کے بتا دیتی ہوں۔ ابن صفی کا اصل نام کیا تھا اور وہ کہاں پیدا ہوئے؟ ابن صفی کا اصل نام اسرار احمد تھا۔ وہ 26 اپریل 1928 کو ایک زمیندار گھرانے میں پیدا ہوئے اور اتر پردیش کے ضلع الہ آباد کے قصبے نارا میں رہنے والے تھے۔ سوال نمبر 2، اردو زبان و ادب میں ابن صفی کیوں مشہور ہے؟ اردو زبان و ادب کو عام لوگوں تک پہنچانے کی بے مثال خدمات کی وجہ سے ابن صفی اردو زبان اور ادب میں مشہور ہیں۔ سوال 3، ابن صفی کے مستقل کرداروں کے نام لکھیے۔ جواب، کرنل فریدی، کیپٹن حمید، عمران اور قاسم ابن صفی کے مستقل کردار ہیں، یعنی کہ یہ وہ کردار ہیں جن کے نام وہ اکثر اپنے ناولز میں لکھتے تھے۔ سوال نمبر 4، جاسوسی ادب میں ابن صفی سے پہلے کن لوگوں نے شہرت حاصل کی تھی؟ تو جاسوسی ادب میں ابن صفی سے پہلے ظفر، عمر اور تیرتھ رام فیروز پوری نے شہرت حاصل کی تھی۔ سوال نمبر 5، ابن صفی کے ناولوں کی خصوصیت کیا ہے؟ جواب، ابن صفی کے ناولوں کی خاص بات یہ ہے کہ ان کے ہر ناول کا قصہ ان کی گہری انسانی دوستی کے ارد گرد گھومتا ہے۔ ان کے ناولوں کا ہیرو سماج کو نقصان پہنچانے والی طاقتوں پر ہمیشہ غالب آتا ہے، یعنی کہ بڑا ابھر کر آتا ہے۔ جو چیزیں سماج کو نقصان پہنچاتی ہیں تو ہیرو ان پر حاوی رہتا ہے اور جرائم کا پردہ فاش کرتا ہے۔ جرائم کہتے ہیں جرم کی جمع کو۔ سوال نمبر 6، ابن صفی کے کچھ مشہور ناولوں کے نام لکھیے۔ جواب، دلیر مجرم، سائی کی لاش، شیطانی جھیل، خون کا دریا، 1.5 متوالے، عجیب آوازیں، لڑکیوں کا جزیرہ، خوفناک جنگل، پیاسا سمندر، مصنوعی ناک اور قاصد کی لاش ابن صفی کے مشہور ناولز کے نام ہیں۔ سبق نمبر 7 کا نام ہے دادی کا پسندیدہ باورچی خانہ، اور اس سبق کو لکھا ہے رسکن بانڈ نے۔ تو رسکن بانڈ جب 9 سال کے تھے تو ان کی بورڈنگ اسکول میں رہتے تھے، تو جب ان کی اسکول کی چھٹیاں ہوتی تھیں وہ آدھی چھٹیاں اپنی دادی کے گھر پر اور آدھی چھٹیاں آسام میں اپنے ماں باپ کے گھر پر بتاتے تھے۔ پر ماں باپ کے گھر کے اندر کھانے میں روزانہ روغن جوش بنتا تھا جسے کھا کر وہ بور ہو جاتے تھے، پر دادی کے یہاں کچن میں بہت اچھی اچھی چیزیں بنتی تھیں جسے کھا کر وہ خوش رہتے تھے، پر وہ انکل کین کو پسند نہیں کرتے تھے۔ تو یہاں پر میں ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر پڑھ کر بتا دیتی ہوں۔ سوال نمبر 1، دادی کا باورچی خانہ کیسا تھا؟ دادی کا باورچی خانہ بہت شاندار تھا کیونکہ وہاں سے بہت لذیذ کھانے پک کر آتے تھے۔ لذیذ کی سپیلنگ یہاں پر میں نے بڑی کر لکھ دی ہے۔ سوال 2، مصنف اپنی چھٹیاں گزارنے کہاں چلا جاتا تھا؟ مصنف 1 مہینے دادی کے ساتھ اور باقی چھٹیاں اپنے ماں باپ کے ساتھ گزارنے کے لیے آسام چلا جاتا تھا۔ سوال 3، دادی کے کتے اور بلی کا کیا نام تھا؟ دادی کے کتے کا نام کریزی اور بلی کا نام سوزی تھا۔ سوال 4، دادی کی پسندیدہ ڈش کون سی تھی؟ بھنی ہوئی بطخ دادی کی پسندیدہ ڈش تھی۔
सवाल नंबर 5, कैन अंकल कौन थे? किस चीज़ के दीवाने थे? कैन अंकल दादी के भतीजे थे, वे सेब की चटनी के दीवाने थे। सवाल 6, कुदरत ने कैन अंकल को किस तरह सबक सिखाया? एक दिन कैन दरख्त के नीचे लेटे थे कि शहद की मक्खियों ने उन पर हमला कर दिया। अंकल ने मकान में घुसकर पानी के टब में पनाह ली। अब मुसन्निफ को मालूम हुआ कि अंकल इतना तेज़ दौड़ते हैं और कैन अंकल को भी पता चल गया कि वे वाकई दौड़ सकते हैं। इस तरह कुदरत ने कैन अंकल को सबक सिखा दिया। सबक नंबर 8 का नाम है एवरेस्ट की फतेह और जिसे लिखा है बचेंद्री पाल ने। बचेंद्री पाल एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला थी। तो इन्होंने अपने सफ़र को इस चैप्टर के अंदर बयान किया है कि एवरेस्ट की चढ़ाई के दौरान उन्हें किन किन प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा था। टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर पढ़ देती हूँ। सवाल नंबर 1, नामचे बाज़ार कहाँ है? नेपाली लोग उसे क्या कहते हैं? नामचे बाज़ार काठमांडू में है। नेपाली लोग इसे सागर मथा कहते हैं। सवाल 2, मुसन्निफा के लिए लामा ने क्या दुआ की? लामा कहते हैं बौद्ध मत के मानने वाले बड़े बड़े अनुयायियों को, जैसे प्रीस्ट वगैरह। जवाब, लामे ने मुसन्निफा के लिए कामयाबी और बाखैरियत वापसी के लिए दुआ मांगी। सवाल 3, मुहिम के सरबराह कर्नल खुल्लर ने क्या मशवरा दिया? जवाब, मुहिम के सरबराह कर्नल खुल्लर ने मशवरा दिया कि किसी एक हादसे से हमें बेजा हद तक परेशान नहीं होना चाहिए और न ही अपने इरादे में कोई कमज़ोरी आने देना चाहिए। सवाल 4, ग्लेशियर कहाँ होता है? बर्फ़ की चट्टान जो आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ ढलकती हैं ग्लेशियर कहते हैं। सवाल 5, मुसन्निफा की एवरेस्ट पर जाने की कौन सी मुहिम थी? मुसन्निफा की एवरेस्ट पर जाने की पहली मुहिम थी। सवाल नंबर 6, लाहौत्से में मुसन्निफा के साथ क्या हादसा पेश आया? जवाब, लाहौत्से में बर्फ़ की एक बड़ी चट्टान जो कैंप के ऊपर थी टूटकर आ गिरी। बर्फ़ की बेपनाह तूदो मतलब कि अंबार ने जमी हुई बर्फ़ को पाश कर दिया। ये तोते भयानक धमाके के साथ नीचे गिरने लगे और सब जख्मी हो गए, लेकिन हलाक कोई नहीं हुआ। लोब्सांग ने अपने स्विस चाकू की मदद से खेमा यानी कि टेंट को चाक करके मुसन्निफा को बचाया। सवाल नंबर 7, हिलारी स्टेप क्या था? जुनूबी चोटी और उस हिस्से के दरमियान चढ़ाई खास तौर पर ख़तरनाक थी, जिसे आमतौर पर हिलरी स्टेप कहते हैं। हवा बहुत तेज़ शदीद थी। आंधी में बर्फ़ के ज़र्रात शामिल होने की वजह से कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। ज़रा सी लापरवाही मौत का सबब यानी कि रीज़न बन सकती थी। सवाल नंबर 8, मुसन्निफा किस तारीख को और किस वक्त एवरेस्ट की चोटी पर पहुंची? मुसन्निफा 23 मई को 1:07 पर एवरेस्ट की चोटी पर पहुंची। सबक नंबर 9 का नाम है दुनिया की कहानी, जिसे लिखा है प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब ने। तो उस टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर पढ़ देती हूँ। दुनिया की कहानी को अजीब दास्तान क्यों कहा गया है? दुनिया की कहानी एक अजीब दास्तान है जो इस कहानी को बयान करता है उसी के मुतालिब हो जाती है। ये कहानी बहुत सीधी सादी भी है और उलझी हुई भी। ये हमें दिलासा भी देती है और उदास भी करती है, लुभाती भी है, डराती भी है। इसके आगाज़ और इख्तिताम की कोई हद नहीं है, यानी कि दुनिया बनने की। सवाल नंबर 2, आजकल के अक्लमंदों की दुनिया के बारे में क्या राय है? आजकल के अक्लमंदों की दुनिया के बारे में राय ये है कि दुनिया पहले आग का गोला थी और यही आग वो आग यानी कि ऐसी आग जो बिन जलाए जली और बिन जलाए बुझाए बुझ गई। सवाल नंबर 3, अक्लमंद लोग संसार के भेदों पर खूबसूरत पर्दा क्यों डाल देते हैं? अक्लमंद लोग संसार के भेदों पर पर्दा इसलिए डाल देते हैं कि हम पर्दे को देखते रह जाएं और ये पूछना भूल जाएं कि इसके पीछे कुछ है भी या नहीं। सवाल 7, जब दुनिया सर्द पड़ गई तब क्या क्या तब्दीलियाँ रोनुमा हुई यानी कि उजागर हुई, उभर कर सामने आई? तब्दीलियाँ कौन कौन सी जब दुनिया सर्द हुई? जब दुनिया सर्द पड़ गई तो भाप और सर्दी गैस भाप और दूसरी गैसें पानी हो गई। जो ज़्यादा सख्त हिस्सा था वो चट्टान बन गया। सवाल 5, ज़िंदगी के बीज ने समुद्र की तह में पहुंचकर कौन से भेस बदले? ज़िंदगी का बीज समुद्र की तह में पहुंचकर फट गया और फला फूला तरह तरह के भेस बदल कर जिंदा रहने की सलाहियत पैदा की। कीड़े, चरिंद और परिंद की शक्ल इख्तियार करके ज़िंदगी शुरू की। सवाल नंबर 6, खुश्की पर नज़र आने वाले जानवरों की क्या सिफात थी, क्या खासियत थी? खुश्की पर नज़र आने वाले जानवरों की सिफत यानी कि खासियत ये थी कि वे अपने बच्चों को शुरू में दूध पिलाकर पालते थे, खौल यानी कि झुंड बनाकर रहते थे,
ماں باپ کو اپنی اولاد سے محبت تھی، وہ ہر طرح سے اپنے بچوں کی حفاظت کرتے تھے۔ سوال 7، خشکی پر پائے جانے والے بھیانک جانوروں کے کیا نام دیے گئے؟ خشکی پر پائے جانے والے بھیانک جانوروں کو برونٹوسورس، ایتھیوسورس، میگیلیوسورس وغیرہ نام دیے گئے۔ سوال نمبر 8، ہزاروں برس کے بعد جب دنیا کی آب و ہوا بدلی تو کیا کیا تبدیلیاں نظر آئیں؟ ہزاروں برس کے بعد جب دنیا کی آب و ہوا بدلی تو ایسی ٹھنڈ پڑی کہ اس کا بہت سا حصہ برفستان ہو گیا اور برف کے کھسکتے پہاڑوں نے سب کچھ اپنے تلے رونڈ ڈالا۔ پھر گرمی آہستہ آہستہ بڑھی، برفستان پگھل کر سمندر ہو گئے اور زندگی پھر ابھری اور پھلی پھولی۔ اس طرح 4 مرتبہ ہوا اور اس وقت زمین میں کئی 100 گز نیچے تک ہمیں جو کچھ ملتا ہے وہ انہی گرمی اور سردی کے پھیروں کی داستان سناتا ہے۔